أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير الناصرين والمهين. أما بعد، ناظرين الكرام، السلام عليكم. میرا موضوع ہے دیندار انسان. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان صاحب الدین فکر فعلته السکینہ واستکان فتواضع وقنع فاستغنى ورضی بما اعطي وانفرد فكفي الاخبار ورفض الشهوات فصار حرا وخلع الدنيا فتحاب الشرور وطرح الحسد فظهرت المحبه ولم يخف الناس فلم يخفهم ولم يذنب اليهم فسلم منهم وسخط نفسه عن كل شيء ففاز واستقبل الفضل وابصر العافيه فامن الندم. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، دیندار انسان غور و خوض سے کام لیتا ہے، لہذا چین و سکون سے رہتا ہے، اپنے کو چھوٹا شمار کرتا ہے، لہذا منکسر مزاج بن جاتا ہے، وہ قناعت سے کام لیتا ہے، لہذا لوگوں سے بے نیاز رہتا ہے، جو اسے آتا ہوا ہے اس پر راضی ہوتا ہے، وہ گوشہ تنہائی اختیار کرتا ہے تو اسے زیادہ دوستوں کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ شہوتوں اور خواہشوں کو ترک کر دیتا ہے، لہذا وہ آزاد ہوتا ہے، وہ دنیا کو چھوڑ دیتا ہے، یعنی خود کو اس کے شر سے محفوظ کر لیتا ہے، حسد کو دور پھینکتا ہے تو اس کی محبت برملا ہو جاتی ہے، وہ لوگوں کو ڈراتا نہیں لہذا ان سے ڈرتا بھی نہیں ہے، لوگوں سے ناانصافی نہیں کرتا لہذا ان کی ناانصافی سے بھی محفوظ رہتا ہے، وہ کسی چیز سے وابستگی نہیں رکھتا لہذا وہ کامیاب رہتا ہے اور اس کی فضیلت کو کمال مل جاتا ہے، عافیت کو بصیرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے لہذا کبھی پشیمان نہیں ہوتا. وصلی اللہ علی محمد وآلہ.